बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो जो अवाम ने मैंडेट दिया है पीटीआई को और बिलखसूस इमरान खान साहब के नाम पे, कौम को मुबारकबाद, बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूँ। जहाँ तक कौम ने करना था अपना काम कर दिया, कौम ने अपना वोटिंग कर दी। अब हमारा काम है कि उस वोट की हिफाजत करें। हमारे पास इंफॉर्मेशन है, फॉर्म 45 हैं तकरीबन। हमारे पास अगर आप कैलकुलेट करें तो 154 सीट्स जो हैं वो पीटीआई के इंडिपेंडेंट, जो सो कॉल्ड इंडिपेंडेंट हैं, हम उनको पीटीआई के कैंडिडेट कहते हैं, वो उनकी सीटें जो हैं वो जीते हुए हैं बहुत बड़ी बड़ी मार्जिन से। और चूँकि बहुत सारे ऐसे हैं जिनकी आखिरी वक्त पे रात के अंधेरे में उनके जो मैंडेट है वो छीना गया और उनके वोट्स तब्दील किए गए, तो हमने स्ट्रेटजी बना ली है। अदालतों से हम रुजू करेंगे और हमारे पास जो फॉर्म 45 हैं उनके बेसिस पे ये जो फॉर्म 47 के रिजल्ट्स हैं वो रिवर्स होंगे। उसके ऊपर हमारी पूरी लीगल टीम्स जगह जगह काम कर रही हैं और कैंडिडेट्स के साथ हम राब्ते में हैं। जहाँ तक इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स जो डिक्लेयर हो गए हुए हैं वो सारे पीटीआई के साथ हैं। बातें हो रही हैं, कोशिश की जा रही है अफवाहें फैलाने की, लेकिन असल दुरुस्त बात यह है कि वो सारे पीटीआई के साथ हैं और पीटीआई के साथ ही रहेंगे। आज इमरान खान साहब से उन्होंने बुलाया था मुझे और उनसे मिलने आया। अदालत से मैंने इजाज़त ली हुई थी उनसे मिलने के लिए, अंदर तक जाने दिया, लेकिन आखिरी मिनट पे कोई मेरा ख्याल है पैगाम आया होगा ऊपर से कि आपने नहीं मिलने देना खान साहब से, और वो वहाँ से फिर उन्होंने मुझे बताया कि मैं अब नहीं मिल सकता। तो इसलिए मैं वहाँ से वापस आ गया हूँ मिले बगैर। लेकिन उनका जो अंदर से पैगाम है वो मुबारकबाद का है कौम से, और उन्होंने ये भी कहा है कि जो कौम का मैंडेट है वो किसी हाल में वो छीनने नहीं देंगे। उसके लिए स्ट्रेटजीज जो हैं, उसके लिए जो हमने करना है, वो हमारी एक मीटिंग भी हुई है लीडरशिप की आज दोपहर को। उसमें फ़ैसला हो गया है कि क्या करना है, जिसका जल्द हम ऐलान भी कर देंगे। जी देखिए, सबसे पहले तो ये बताऊं आपको कि जो फॉर्म जो इलेक्शन का कानून है वो बड़ा वाज़ेह है। फॉर्म 45 होता है जिसमें आपने हर पोलिंग स्टेशन से आपका पता होता है कि आपको हर कैंडिडेट को, हर जो कंटेस्टेंट है उसको कितने कितने वोट मिले हैं। उसके बाद फॉर्म 45 को इकट्ठे करके आप बनाते हैं कि कौन जीता कौन हारा। तो चूंकि हमारे सारे कैंडिडेट्स के पास फॉर्म 45 हैं और ओरिजिनल फॉर्म 45 हैं, इसलिए हमें नहीं लगता कि ये कानूनी जंग जो है ये ज़्यादा देर लगाएगी। ये इंशाल्लाह काफ़ी जल्द उसके फैसले आ जाएंगे। लेकिन आपकी बात दुरुस्त है एक हद तक कि कम से कम लीगल बैटल तो लड़नी पड़ेगी और उसमें आप वक्त का कंफर्म नहीं कर सकते कि वक्त कितना लगेगा। तो इन द मीन टाइम जब तक हमारे पास वहाँ से तब्दीलियाँ नहीं आती अदालत के ज़रिए, हमने अपनी स्ट्रेटजीज़ बनाई हैं। और इस वक्त जो लगता है वो ये है कि केपीके में भी, सेंटर पे भी और पंजाब में भी हम राब्ते में हैं लोगों से। वहाँ हम हुकूमतें बनाने में कामयाब हो जाएंगे इंशाल्लाह। देखें, जहाँ तक जो हक है, सबसे पहले जमहूरियत में पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी है हमारी, जो हक है जिस पार्टी का सबसे पहले हुकूमत बनाने का, और आइन भी ये कहता है, वो हक होता है जो सबसे बड़ी पार्टी हो, जिसको मैंडेट सबसे बड़ा मिला हो। तो इस वक्त फ़िलहाल हमारी नज़र में और ये हकीकत भी है कि हर जो नेशनल असम्बली है और केपीके असम्बली है और पंजाब असम्बली है, वहाँ जो मेजॉरिटी है, सबसे बड़ी जो जमात है वो पीटीआई है। जिस तरह सिंध में अगर पीपल्स पार्टी है तो उनका हक है कि वो अपनी पहले पार्टी बनाने की कोशिश करें, हुकूमत बनाने की कोशिश करें, वो सबसे बड़ी पार्टी है वहाँ की। इसी तरह हमारा हक है कि हम पहले बने
بنائیں. وہ ٹھیک ہے, نواز شریف صاحب اپنی سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں, ان کا بھی حق ہے کوشش کرنے کا, باقی جماعتوں کا بھی حق ہے, یہی جمہوریت کا پروسیس ہے. ہم اس پہ بات نہیں کرنا چاہیں گے, لیکن ہم اپنی بات کرنا چاہیں گے کہ ہم انشاءاللہ حکومت بنانے جا رہے ہیں, اور ہم کوشش کریں گے کہ حکومت اس طرح بنائیں جو کہ پاکستان کو آگے لے کے جائے, کیونکہ لوگوں نے اتنا کلیئر کٹ مینڈیٹ دیا ہے کہ اس مینڈیٹ کی عزت کرنا میرا خیال ہے ہر انسٹیٹیوشن اور ہر شخص کا فرض ہے. اور یہی پیغام میں دینا چاہوں گا, اور یہی لوگ مجھے بھی کہہ رہے ہیں, واٹس ایپ دیکھیں, سوشل میڈیا دیکھیں, آپ الیکٹرانک میڈیا دیکھیں, آپ لوگوں سے, عوام سے بات کریں, سب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اپنا کام کر دیا ہے, ہم نے اب مینڈیٹ دیا, اب ہماری مینڈیٹ کو عزت دی جائے تاکہ قوم آگے ترقی کر سکے. بہت مشکل آگے وقت ہے, اب ہم اس جو سیاسی بحران تھا اسے میں گزر چکے ہیں. الیکشن کا انتظار تھا, الیکشن میں ہم نے دیکھنا تھا کہ لوگ کس کو ووٹ کرتے ہیں, لوگوں نے ووٹ کر دیا ہے, اب ہم آگے کی طرف دیکھتے ہیں انشاءاللہ. دیکھیں جی, یہ بہت آپ کا اہم سوال ہے. ایک چیز واضح ہو جانی چاہیے کہ جس کو الیکشن کمیشن آف پاکستان کہہ رہی ہے کہ یہ انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ ہیں, آزاد امیدوار ہیں, اصل میں وہ اس طرح آزاد امیدوار نہیں ہیں جس طرح الیکشن کمیشن کہہ رہی ہے یا ایک امپریشن دیا جا رہا ہے. وہ آزاد امیدوار جو ٹوٹلی آزاد ہوتا ہے, وہ اپنی جب نامینیشن فارم فائل کرتا ہے تو وہ یہ کہتا ہے کہ میں آزاد ہوں, میں کسی بھی پولیٹیکل پارٹی, کسی بھی سیاسی جماعت سے منسلک نہیں ہوں. جو پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹس ہیں, ساروں کے جتنے انہوں نے بھی فائل کیا ہے, جو جیتے ہیں الیکشن, انہوں نے ایفیڈیوٹ دیا ہوا ہے اور نامینیشن پیپرز میں باقاعدہ کہا ہے کہ ہم پی ٹی آئی سے منسلک ہیں. اس لیے اگر وہ پی ٹی آئی سے منسلک ہیں تو وہ ان کے پاس سمبل نہیں ہے, یہ درست ہے, اس حد تک وہ آزاد تھے, لیکن اب وہ سمبل کا معاملہ ختم ہو گیا ہے, الیکشن کا رزلٹ آ گیا ہے, اب وہ پی ٹی آئی کے ہی کینڈیڈیٹس ہیں اور پارلیمنٹ میں وہ پی ٹی آئی کے ہی کینڈیڈیٹ سمجھے جائیں گے. اگر کسی نے کوشش کی یہ کہنے کی کہ وہ پی ٹی آئی کو نہیں جوائن کر سکتے, اگر کسی نے یہ کوشش کی تو وہ غیر آئینی حرکت کرے گا اور قانون کے خلاف وہ ایکشن لینے کی کوشش کرے گا. ہمارے پاس پھر ایک ہی آپشن ہوگی, اور وہ آپشن ہوگی کہ ہم بھی عدالت کے پاس جائیں گے اور ان کے اگر ایکشن کوئی ایسا لیا گیا تو اس کو چیلنج کریں گے. لیکن قانونی پوزیشن یہ ہے کہ لوگوں نے پی ٹی آئی کو ووٹ دیا ہے, عمران خان صاحب کو ووٹ دیا ہے, جو کینڈیڈیٹ الیکٹ ہوا ہے پی ٹی آئی کے پلیٹ فارم پہ وہ پی ٹی آئی کا کینڈیڈیٹ ہے, وہ پارلیمنٹ میں بھی اور پروونشل اسمبلیز میں بھی پی ٹی آئی کے ہی کینڈیڈیٹ رہیں گے. اور اگر ہمیں ضرورت پڑی کسی اور پولیٹیکل پارٹی سے بات کرنے کی, چاہے وہ چھوٹی جماعت ہو چاہے نہ ہو, اگر اس کی ضرورت پڑی تو ہم کریں گے. آپ کو یاد ہے جب سمبل کیس کا لائیو کوریج ہو رہی تھی تو آپ کو یاد ہے کہ یہ ایک سوال اٹھا تھا, تو عدالت نے آبزرویشن دی تھی اس وقت سپریم کورٹ نے, اور یہ کہا تھا کہ جناب ہمارے مطابق تو یہ سمبل لینے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ پارلیمنٹ میں اپنے کینڈیڈیٹس نہیں فیلڈ کر سکتے, اس کا صرف یہ مطلب ہے کہ آپ کا ایک کامن سمبل نہیں ہوگا, آپ کے جو کینڈیڈیٹس ہیں وہ مختلف سمبلز پہ لڑیں گے. اس وجہ سے جو قوم تھی شروع میں کنفیوز ضرور ہوئی کیونکہ بہت سارے سمبلز تھے, لیکن خراج تحسین پیش کرتا ہوں اس قوم کو کہ انہوں نے اس کے باوجود یہ سمجھا اور جانا اور اس کو انڈرسٹینڈ کیا کہ کس کو ووٹ کرنا ہے کس کو نہیں کرنا, اور اس سمبل کی کنفیوژن کو دور کرتے ہوئے پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹس کو انہوں نے الیکٹ کیا. جی دیکھیں, میری نظر میں سب سے پہلے تو پی ٹی آئی جو ہے وہ اس ڈی رجسٹر نہیں ہوئی. پی ٹی آئی ایک پارٹی ہے, ایگزسٹ کرتی ہے. آپ درست فرما رہے ہیں کہ انٹرا پارٹی الیکشنز ہم نے کرانے ہیں, اس کا پروسیس آپ کو یاد ہے الیکشن سے پہلے شروع ہو گیا تھا, اور اس میں جو نامینیشن پیپرز تھے وہ بھی آ گئے تھے, لیکن چونکہ جنرل الیکشن تھا اور ہمارا جو سینٹرل آفس تھا اس کو سیل کر دیا گیا تھا, اور ہمارے لوگوں کو خدشہ تھا کینڈیڈیٹس کو کہ وہ پکڑے جائیں گے اگر وہ آئے اور الیکشن میں حصہ نہیں لے سکیں گے, تو اس وجہ سے اس کو تھوڑا سا پوسٹ پون کیا گیا تھا. اب وہ جو سلسلہ تھا انٹرا پارٹی الیکشن کا وہ دوبارہ شروع کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے, اور آپ دیکھیں گے کہ جلد 1-2 دن میں انشاءاللہ وہ انٹرا پارٹی الیکشنز بھی ہو جائیں گے, تو وہ جو آپ کی آبجیکشن ہے وہ بھی دور کر دیں گے ہم انشاءاللہ اسی طرح کر کے الیکشن.